ऑपरेशन थिएटर की तरफ जाती स्ट्रक्चर पर लेटे मेरी आंखें नीम वा थीं और चारों तरफ फैली बू मुझे मौत की आहट सुना रही थी। लेकिन ऐन इसी लम्हे मेरे कानों में वो अल्फाज पड़े जिन्होंने मेरी रूह तक को फना कर दिया। डॉक्टर मेरी सास से कह रही थी कि हालत बहुत नाजुक है। हम या तो आपकी बहू को बचा सकते हैं या इसके होने वाले बेटे को। जिस पर मेरी सास ने बगैर किसी हचकिचाहट के पत्थर दिली से जवाब दिया, डॉक्टर साहिबा, मेरी बहू मरती है तो भले मर जाए, बस मेरे पोते को बचा लें। ये औरत तो जब से इस घर में आई है नहुसत ही लाई है। पहले ही मेरे बेटे पर 3 बेटियों का बोझ डाल चुकी है। मेरा बेटा अकेला दिन रात खून पसीना एक करके थक गया है, मगर इसने हमें वारस ना दिया। अब जबकि खुदा ने बेटा दिया है तो इस मनहूस औरत की हमें कोई जरूरत नहीं। इसे मरने दें, बस मेरे खानदान का चिराग बचा लें। सास के ये सफाक अल्फाज मेरे दिल में किसी जहरीले खंजर की तरह उतर गए और मुझे इस लम्हे अपनी जिंदगी से ज्यादा इस माशरे की बेहिसी पर रोना आया, जहां एक माँ की जिंदगी की कीमत महज एक बारिश के हसूल के लिए खत्म कर दी गई। मैं अपने माँ बाप की वो अकलौती और लाडली बेटी थी जिसकी एक आवाज पर पूरा घर सर पर उठा लिया जाता था। मेरे ख्वाब बहुत ऊंचे थे और मोहब्बत पर मेरा यकीन कामल था। इसीलिए मैंने अपनी जिद मनवा कर अपनी पसंद से अपनी सक्की खाला के बेटे से शादी की। शुरू में तो सब ख्वाबों जैसा था, मगर वक्त की धूल ने इन रंगीन ख्वाबों को बहुत जल्द धुंधला कर दिया। शादी के 1 साल बाद जब मेरी गोद में पहली बेटी आई तो मेरे लिए वो कायनात की सबसे बड़ी खुशी थी। मगर मेरी सास के माथे पर पड़ने वाली शुकनों ने मुझे खौफजदा कर दिया। वो किचन में बर्तन पटकती और ऊंची आवाज में कहती, पहली औलाद ही बोझ बनकर आई है, अब तालियां क्या बजाएं। देखना, अब ये घर लड़कियों से भर देगी और मेरे बेटे की जवानी और हड्डियां इनके जहेज बनाने में पिघल जाएंगी। मेरे बेटे के नसीब ही फूट गए हैं। मैं इनकी बातें सुनकर अपना सा मुंह लेकर रह जाती और खामोशी से आंसू पी लेती। अभी पहली बेटी ठीक से चलना भी ना सीखी थी कि दूसरी बेटी की पैदाइश हो गई। अब तो घर का नक्शा ही बदल गया। सास का लहजा जहर में भुज चुका था। वो हर आने जाने वाले के सामने मेरी तहकीर करती। कितनी बदनसीब है ये औरत, इसके वजूद में कोई खैर ही नहीं। मेरे बेटे की कमाई इन लड़कियों पर लुटवाने आई है। तेरे हाथ पांव नहीं टूटते थे क्या जो फिर से यही पत्थर मेरी गोद में डाल दिया। मैं सर झुकाकर इनके पास से गुजरती तो वो पीछे से आवाजें कसती, ऐ लड़की जरा सुन, ये जो तू सर झुकाकर शराफत का नाटक करती है ना, इससे तेरे गुनाह नहीं धुलेंगे। तू तो मेरे घर की बरकत खा गई है। जब से आई है मेरा बेटा परेशान ही रहता है। उसे तूने कोई सुख का सांस नहीं दिया। मेरा शोहर जो कभी मेरा ढाल था अब खामोश रहने लगा था। मगर तीसरी बेटी की पैदाइश तक इसके अंदर का इंसान भी मर गया। वो सास की हाँ में हाँ मिलाते हुए मुझ पर चीखता, मेरा बेटा दिन रात बैल की तरह कोहलू में जुता रहता है ताकि सुकून पा सके, और तू है कि बस ये नागने और बोझ जनने के लिए बैठी हुई है। अगर इस बार भी वारिस ना दिया तो याद रखना, मेरे और इस घर के दरवाजे तुझ पर हमेशा के लिए बंद हो जाएंगे। मेरा सब्र अब जवाब दे रहा था। सास की बातें अब तन से बढ़कर बदवाओं तक पहुंच चुकी थीं। वो कहती, मेरा बेटा इतनी मेहनत करता है, खून पसीना एक करता है, मगर इसकी मेहनत का सिला तूने इन 3 बोझ की सूरत में दिया। तू तो इसके लिए नहुसत बनकर आई है। मैं रात भर मसल्ले पर बैठकर रोती कि या अल्लाह, मैं इंसान हूँ, कोई गुनाहगार नहीं। जब चौथी बार मैं उम्मीद से हुई तो घर में एक अजीब सी तनाव वाली खामोशी छा गई। सास रोजाना मंदिरों और पीरों के चक्कर लगाती और घर आकर मुझे घूर कर कहती, अगर इस बार भी कोई लड़की हुई तो अपना सामान बांध लेना, मैं अपने बेटे की दूसरी शादी करवा दूंगी। मुझे वारिस चाहिए।
تیری نحوست سے بھرا چہرہ نہیں۔ پھر جب الٹرا ساؤنڈ میں معلوم ہوا کہ بیٹا ہے تو جیسے گھر کے در و دیوار مسکرانے لگے، مگر وہ خوشی میرے لیے نہیں بلکہ اس وارث کے لیے تھی جس نے میری زندگی کی ضمانت دی تھی۔ لیکن قدرت کو تو کچھ اور ہی منظور تھا۔ درد زاہ کی حالت میں جب مجھے ہاسپٹل لے جایا گیا تو میری حالت بگڑنے لگی۔ مجھے اسٹرکچر پر ڈال کر جب آپریشن تھیٹر کی طرف لے جایا جا رہا تھا، میری آنکھیں نیم وا تھیں اور میں اپنے ارد گرد کی آوازیں سن سکتی تھی۔ ڈاکٹر نے باہر آ کر میری ساس اور شوہر سے وہ سوال کیا جس نے انسانیت کو شرما دیا۔ ڈاکٹر نے کہا، حالت بہت نازک ہے، ہم یا تو ماں کو بچا سکتے ہیں یا پھر بچے کو۔ آپ بتائیں کہ ہم کسے بچائیں؟ میں نے اپنی ساس کے وہ شفاف اور زہریلی آواز سنی جو میرے کانوں میں پگھلے ہوئے شیشے کی طرح اتری۔ وہ بڑے ٹھنڈے لہجے میں کہہ رہی تھیں، ڈاکٹر صاحبہ، میری بہو مرتی ہے تو بھلے ابھی مر جائے، اس کی کوئی فکر نہ کرے۔ یہ ویسے بھی منحوس ہے جس نے میرے بیٹے پر پہلے ہی 3 بیٹیوں کا بوجھ لاد دیا ہے اور اس کی کمائی چاٹ گئی ہے۔ جب سے آئی ہے میرے بیٹے نے صرف دکھ دیکھے ہیں۔ بس میرے پوتے کو ہر حال میں بچا لیں۔ ہمیں اس عورت کی کوئی ضرورت نہیں، ہمیں صرف اپنے خاندان کا وہ چراغ چاہیے جو اس کی پھیلی ہوئی نحوست کو ختم کر سکے۔ ان الفاظ نے میرے اندر جینے کی تمنا ہی ختم کر دی۔ میں جس خاندان کے لیے اپنی جان داؤ پر لگا رہی تھی، ان کے لیے میری قیمت ایک جانور سے بھی کم تھی۔ اس لمحے میں جب اپنی محبت، اپنی پسند اور اپنے ان سالوں پر رونا آیا جو میں نے ان پتھر دل لوگوں کی خدمت میں گزار دیے، اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ موت کے ماتھے پر شکست لکھی تھی۔ آپریشن کامیاب رہا اور معجزانہ طور پر میں اور میرا بیٹا دونوں ہی بچ گئے۔ جب میں ہوش میں آئی اور اپنے بیٹے کو سینے سے لگایا تو خوشی کے ساتھ ساتھ وہ زہریلے الفاظ بھی میرے ذہن میں گونج رہے تھے، لیکن میں خاموش رہی۔ ہم گھر آئے، ہر طرف خوشیاں منائی گئیں، مٹھائیاں بانٹی گئیں، مگر میرے دل میں وہ گھر اب گھر نہیں بلکہ ایک بے حس بستی بن چکا تھا۔ ابھی چند ماہ ہی گزرے تھے کہ اچانک ایک حادثے میں میرے شوہر کی ٹانگ ٹوٹ گئی اور وہ بستر سے لگ گیا۔ وہ شخص جو کبھی میرا سہارا بننے کی بجائے اپنی ماں کی نفرت میں شامل تھا، اب خود بے بس ہو چکا تھا۔ میری ساس جو پہلے ہی ہمت ہار چکی تھیں، اب پھر سے واویلا کرنے لگیں، لیکن میں نے خاموشی اختیار کر لی۔ میں نے ان کے رویے کا بدلہ نفرت سے نہیں بلکہ خاموش خدمت سے دیا۔ میں نے لوگوں کے کپڑے سلائی کرنا شروع کیے تاکہ گھر کا چولہا جل سکے۔ میری تینوں ننھی بیٹیاں جنہیں بوجھ کہا جاتا تھا، وہ ننھے ننھے ہاتھوں سے میرا ہاتھ بٹاتی، کوئی پانی پلاتا تو کوئی کپڑے تہہ کر دیتا۔ ان بیٹیوں نے ثابت کر دیا کہ وہ بوجھ نہیں بلکہ اس مشکل وقت میں گھر کی دیوار بن کر کھڑی ہیں۔ میرے شوہر اپنی ہی نظروں میں گر چکے تھے۔ وہ روز مجھے سلائی مشین پر جھکا ہوا دیکھتے اور اپنی بے حسی پر شرمندہ ہوتے۔ ایک دن جب میں ان کے پاس کھانا لے کر گئی تو ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ انہوں نے میرا ہاتھ تھام کر کانپتی آواز میں کہا، تم مجھ سے لڑتی کیوں نہیں؟ تم مجھے تانا کیوں نہیں دیتی؟ میں نے تو تمہاری موت کا سودا کر لیا تھا، پھر تم کیوں میرے اس حال میں میری خدمت کر رہی ہو؟ مجھے معاف کر دو۔ میں نے سکون سے ان کی طرف دیکھا اور کہا، میں نے تو تمہیں بہت پہلے معاف کر دیا تھا کیونکہ تم میرے شوہر ہو اور تمہاری خدمت میرا فرض ہے، لیکن میرے دل میں تمہارے لیے وہ عزت اب باقی نہیں رہی۔ میں اب بس اپنے اس بیٹے کی پرورش اس طرح کروں گی کہ جب یہ بڑا ہو تو اسے یہ سکھاؤں گی کہ بیٹا، کبھی ایسا مرد نہ بننا جو بیٹیوں کی پیدائش پر عورت کو تانا دے یا وارث کی خاطر کسی کی ممتا کا سودا کرے۔ میں اسے سکھاؤں گی کہ عورت بوجھ نہیں بلکہ وہ سایہ ہے جو تپتی دھوپ میں بھی اپنوں کو سکون دیتا ہے۔ میرے اس جملے نے پورے کمرے میں ایک ایسی خاموشی طاری کر دی
جس میں ندامت کے سوا کچھ بھی نہ تھا۔ یا اللہ، ہر بیٹی کے نصیب اچھے فرما، اسے قدر کرنے والے رشتے عطا کر، اور ہمارے معاشرے سے اس جہالت کا خاتمہ فرما جہاں اولاد کو رحمت کی بجائے بوجھ سمجھا جاتا ہو۔ آمین ثم آمین۔ تو ناظرین، ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔